الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو اور ساتھیو، اللہ تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلے جو قومیں گزری ہیں ان میں کچھ ایسے سمجھدار لوگ کیوں نہیں ہوئے جو لوگوں کو زمین میں فساد سے روکتے سوائے تھوڑے لوگوں کے، ان لوگوں میں سے جن کو ہم نے نجات دی ہے، اور باقی بڑی تعداد لوگوں کی ایسی رہی جنہوں نے ظالموں کے نقش قدم کی پیروی کی، جن کو عیش و عشرت کے سامان دیے گئے تھے اور وہ مجرم تھے، انہی کے راستے پر لگے رہے. اور فرمایا کہ وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. تمہارا پروردگار بستیوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے، ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے ہلاک نہیں کرتا، جبکہ وہاں کے رہنے والوں میں اصلاح کرنے والے لوگ موجود ہوں. اس امت پر اللہ تعالیٰ نے بڑی ذمہ داری رکھی ہے، نہی عن المنکر کی، برائیوں سے روکنے کی. زمین میں فساد اور بگاڑ، اس فساد اور بگاڑ کو روکنے کی محنت کرنا. سب سے بڑا فساد اور بگاڑ زمین پر اللہ کی نافرمانی ہے. سب سے بڑی گندگی اور خرابی روئے زمین پر یہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی کی جائے، اللہ کی نافرمانی سے اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، اللہ کی فرما برداری کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے. انسان رحمت کے اسباب چھوڑ کر غضب کے اسباب اختیار کرتا ہے تو پھر اسی کا سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے. مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا پابند کیا کہ وہ دین پر عمل کریں اور دوسروں کو بھی عمل کی طرف بلاتے اور دعوت دیتے رہیں، اچھی بات کا حکم کریں، بری بات سے روکیں اور منع کریں. نیکی اور طاعت اللہ کو راضی کرنے والی چیز ہے، گناہ اللہ کو ناراض کرنے والی چیز ہے. گناہ سے روکنے کا کام، جس کو نہی عن المنکر کہتے ہیں، وہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ لوگوں کے اندر گناہ اور برائی کا احساس باقی رہے، لوگ باز آ جائیں، اپنے گناہ پر نادم اور شرمندہ ہوں. اور جب اس کام کو چھوڑ دیا جاتا ہے تو پھر آہستہ آہستہ ایسا ہوتا ہے کہ گناہوں کو گناہ سمجھنا چھوڑ دیتے ہیں لوگ. اللہ کی نافرمانی سے، گناہ سے یقیناً اللہ کا غضب اترتا ہے،
اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے، لیکن اگر توبہ کر لے انسان تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتے ہیں. لیکن جب گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جاتا تو پھر ایمان رخصت ہو جاتا ہے. گناہ کرنے میں اور گناہ کو جائز سمجھنے میں بڑا فرق ہے. گناہ کرنے سے انسان نافرمان ہوتا ہے، کافر نہیں ہوتا، لیکن جب گناہ کو جائز سمجھتا ہے تو پھر انسان کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح سے دینداری میں کمی، دین پر عمل کرنے میں کمی کوتاہی، یہ غلطی ہے، جرم ہے، نافرمانی ہے. لیکن دین بیزاری، کہ دین سے بیزاری اختیار کی جائے، یہ گناہ نہیں ہے بلکہ یہ کفر ہے. اس وقت امت کے جو حالات ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ امت کا ایک طبقہ ایسا ہے جو بس خاندانی طور پر مسلمان ہے، مگر وہ گناہوں سے اتنا مانوس ہو چکا ہے کہ وہ گویا دین بیزار طبقے میں شامل ہو گیا ہے. ان کو دینداروں سے کراہیت ہے، ان کو دینی محنتوں سے کراہیت ہے، ان کو دینداروں کی شکل و صورت بھی ناپسند ہے. اور ایسے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ چھوڑو، مولویوں کو چھوڑو. بھئی مولویوں کو چھوڑو تو کیا کریں گے؟ ایسے ہی لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ سب بولتے رہتے ہیں، یہ لوگ سب چلتا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ آدمی گناہ کرے اور گناہ کو برا سمجھے تو ایمان اس کا باقی ہے، گناہ پر نادم شرمندہ ہو ایمان اس کا باقی ہے. اگرچہ کہ وہ گناہ بار بار کرے، بار بار اس کی توبہ ٹوٹے، پھر بھی اس کا ایمان باقی ہے. لیکن جب آدمی اس سوچ میں مبتلا ہو جائے اور آدمی یہ کہے کہ بھئی یہ سب مولویوں کو چھوڑو، دینداروں کو چھوڑو، یہ سب ان کی باتوں کو چھوڑو، سب باتیں چلتی ہیں، سب چیزیں صحیح ہیں، نعوذ باللہ، تو پھر ایمان باقی نہیں رہتا. یہی وجہ ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے ظالم ہمارے اوپر مسلط کر رکھے ہیں، ہماری نافرمانیوں کی وجہ سے. گناہ کرتے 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 ان گناہوں سے مانوس ہو گئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے احکام کا پاس و لحاظ نہیں ہے. کتنے گناہ ہمارے معاشرے میں ایسے ہو رہے ہیں، لوگوں نے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا. اور یہ انقلاب تو ہماری آنکھوں کے سامنے بہت تیزی سے ہوا ہے. ابھی جو نسل موجود ہے اسی نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے کہ بہت ساری برائیاں جن کو لوگ پہلے بہت برا سمجھتے تھے، آج ان کو برا سمجھنے کا خیال باقی نہیں رہا. نیچے سے لے کے اوپر تک بہت ساری چیزیں ایسی ہو گئی، اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے اور اس نافرمانی کو برا بھی نہیں سمجھا جا رہا ہے، گناہ بھی نہیں سمجھا جا رہا. زندگی میں بہت ساری چیزیں ایسی، یہ خطرناک اسٹیج ہے. بیماری تو ہوتی ہے انسان کو، لیکن بیماری کے بھی درجے ہوتے ہیں. کسی درجے میں بیماری قابل علاج ہوتی ہے، لیکن کوئی درجہ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں بیماری انسان کی ناقابل علاج قرار پاتی ہے کہ بھائی اب کوئی علاج نہیں ہو سکتا اس کا، اب تو بس اس کی موت کا انتظار کرو. یا وہ بیماری اسے موت تک پہنچائی دیتی ہے. بس ایسے ہی دین بیزاری، دین کی باتوں کا استخفاف، اس کو ہلکا سمجھنا، اس کو معمولی سمجھنا، حرام کو جائز سمجھنا، یہ انسان کو کفر تک پہنچا دیتا ہے. یہ بیماری کا ایسا اسٹیج ہے جس کے اندر بچنے کی امید نہیں رہتی، بچنے کی امید ختم ہو جاتی ہے. بہت ساری چیزیں ہیں، اس لیے ہم کو اپنے گھروں کی، اپنے احوال کی فکر کرنا چاہیے. لباس لے لیجئے، لباس میں ایسا لباس جو عریانیت والا لباس ہے، اتنا رواج پا رہا ہے کہ اب اچھے اچھے لوگ بھی اس کو پہن رہے ہیں، اس کو برا نہیں سمجھا جا رہا. اچھا لباس پہنو منع نہیں کیا جاتا، مگر شرعی حدود میں پہنو، حدود شرع سے ہٹ کے نہیں. ایسا تنگ لباس پہنا جا رہا ہے کہ جس سے جسم پورا نمایاں ہو رہا ہے. عورتیں ایسا لباس پہن رہی ہیں جو مختصر سے مختصر ہوتا جا رہا ہے، جسم کے اعضا ظاہر ہو رہے ہیں،
پردہ تو اونچے درجے کی چیز ہے، جو لباس کے احکام ہیں لباس کے بھی احکام پورے نہیں ہو رہے ہیں، اور پھر یہ چیزیں اتنی بڑھ رہی ہیں کہ اب ان کو برا سمجھنے کا احساس ختم ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے اخیر زمانے میں ایسی عورتیں پیدا ہوں گی، سَيَكُونُ فِي آخِرِ أُمَّتِ نِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ، لباس پہن کر بھی ننگی ہوں گی. بعض روایتوں میں مائلاتٌ مُمِيلاتٌ، غیر مردوں کی طرف مائل ہوں گی، جھکیں گی اور ان کو مائل کریں گے، ان کو اپنی طرف راغب اور متوجہ کریں گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو مسجد جانے کی اجازت دی، مگر فرمایا کہ مسجد اس حال میں جائیں کہ وہ زیب و زینت سے، خوشبو سے اپنے کو بچائے ہوئے ہوں. وَهُنَّ تَفِيلَات، اگر زیب و زینت کے ساتھ جائے گی، ایسے طریقے اختیار کرے گی کہ خوشبو لگائے گی، فیشن کرے گی، میک اپ کرے گی، جس سے لوگ اس کی طرف مائل ہوں گے، تو اس طرح نکلنا اس کے لیے جائز نہیں ہوگا. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو عورت خوشبو اس لیے لگائے تاکہ غیر مرد اس کی خوشبو کو محسوس کریں، ایم امرات استعطرت فمرت علی قوم لیجیدو من ریحها فہی کذا وکذا، جو عورت خوشبو لگائے اور مردوں کے پاس سے گزرے تاکہ لوگ اس کی خوشبو کو محسوس کریں، تو وہ عورت ایسی ویسی ہے، یعنی زناکار و بدکار عورت ہے، کیونکہ اس نے اپنے اس طرز عمل سے زنا کی ہمت افزائی کی ہے، زنا کو، بدکاری کو بڑھاوا دیا ہے اس نے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما، تو آپ فرماتے ہیں ایسی عورتیں پیدا ہوں گی لباس پہن کر بھی برہنہ ہوں گی، اور اپنے سروں پر وہ ایسے طریقے اختیار کریں گی، اونچے چونڈے باندھیں گی اور اس طرح سے کہ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کریں. عَلَى رُؤُوسِهِنَّ كَأَسْنِمَةِ الْبُخْتِ اِلْعَنُوهُنَّ فَإِنَّهُنَّ مَلْعُونَ، کہ اونٹ کی کوہان جیسے ہوتی ہے ویسے ان کے سروں پر چونڈے ہوں گے، اور وہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی ہوں گی. ان عورتوں پر لعنت کرو، وہ ملعون عورتیں ہیں. اور ایک ہی چیز نہیں ہے، بہت ساری چیزیں ہیں. ہماری تقریبات میں بھی اللہ کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں، کھلے طور پر اللہ کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں، گناہ ہو رہے ہیں، ان گناہوں کو گناہ نہیں سمجھا جا رہا، حرام نہیں سمجھا جا رہا، برا نہیں سمجھا جا رہا. اور جب حرام نہیں سمجھا جائے گا، برا نہیں سمجھا جائے گا، تو پھر ایمان خطرے میں پڑ جائے گا. یہ بیماری کا ایسا اسٹیج ہے جو خطرناک اسٹیج ہے. زندگی کے ہر شعبے میں اس قسم کی چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں، تیزی کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہیں. اپنی فکر کریں، کم سے کم درجہ گناہ پر شرمندہ ہو. داڑھی نہ رکھیں، غلطی سمجھیں کہ بھائی مجھ سے سنت چھوٹ رہی ہے، مجھ سے غلطی ہو رہی ہے، مجھ سے کمی ہو رہی ہے، اس کو جائز مت قرار دو. اور اس سے بھی آگے بڑھ کے اگر اس سے نفرت ہو جائے تو پھر ایمان کہاں باقی رہے گا، کہاں ایمان باقی رہے گا. اسی طرح سے دین کے تمام احکام ہیں. اسی لیے فرمایا کہ دین کی کسی چیز کا استخفاف، یعنی اس کو ہلکا سمجھنا، انسان کو کفر تک پہنچا دیتا ہے، کفر تک پہنچا دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت قیمتی ہے، اہمیت رکھتی ہے، اس پر عمل کرنے کا اہتمام کریں. ایک صاحب تھے، وہ مسلمانوں کے لیے تعلیمی ادارے اور بڑے کام کرتے تھے. ایک مرتبہ ایک مجلس میں تھے، بولنے لگے کہ میں جب کسی کو دیکھتا ہوں داڑھی میں، کرتے میں، تو مجھے غصہ آ جاتا ہے. اللہ معاف فرمائے، یعنی داڑھی، کسی کے چہرے پہ داڑھی دیکھ کے غصہ آ جاتا ہے، اس کا حلیہ اگر صلحہ کا ہے تو اس کو دیکھ کے غصہ آ جاتا ہے. تو یہ کیا بات ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پسند نہیں، آپ کا چہرہ پسند نہیں، آپ کے طور طریقے پسند نہیں، تو پھر ایمان کیسا باقی رہے گا، کیسے ایمان رہے گا. بہت ساری چیزیں امت کے اندر اس طرح کی عام ہو گئی ہیں. آپ دیکھ لیجئے اپنی انفرادی زندگی سے، گھریلو زندگی سے لے کر باہر کی زندگی تک، گناہ عام ہو رہے ہیں، اور گناہوں کو گناہ سمجھنے کا مزاج ختم ہوتا جا رہا ہے، بلکہ دین سے بیزاری کی بات زبان سے ظاہر ہونے لگی ہے. تو ظاہر ہے ایسی صورت میں تو اللہ کی ناراضگی، اللہ کا غضب نازل ہو. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی جگہ فرمایا، ابھی جو آیات میں نے پڑھی، کہ دیکھو جو لوگ نیک ہیں ان کا کام ہے لوگوں کو برائی سے روکیں، بتائیں، سمجھائیں، اگر وہ یہ کام کرنا چھوڑ دیں گے تو پھر عذاب عام آئے گا.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہو، ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر ایسا عذاب مسلط کرے گا کہ پھر تم دعائیں کرو گے اور تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ أَوْ لَيُوشِكَنَّ اللَّهُ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِّنْهُ ثُمَّ لَتَدْعُنَّهُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ۔ دعائیں کرو گے تم، تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ جو آیات میں نے پڑھی ہیں شروع میں، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے سمجھدار لوگ کیوں نہیں ہیں جو لوگوں کو زمین میں فساد سے، بگاڑ سے روکیں۔ ہاں تھوڑے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نجات دیتے ہیں، اور باقی اکثریت بڑی تعداد ایسوں کی ہوتی ہے جو سالموں کے نقش قدم پر چلتے ہیں، جن کو اللہ نے عیش و عشرت کے سامان دیے، دنیا دے دی، دنیا کے اسباب دے دیے۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذا اردنا ان نهلک قرية امرنا مترفیہا ففسقوا فیہا فحق علیہا القول فدمرناہا تدمیرا۔ جب ہم کسی بستی کو برباد کرنا چاہتے ہیں تو وہاں کے جو مال والے ہوتے ہیں، اسباب اور جن کے پاس ہوتے ہیں، وہ نافرمانیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ جب وہ نافرمانیاں کرتے رہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوتا ہے، پھر اس بستی کو ہم تباہ و برباد کر دیتے ہیں خدا کی نافرمانی کی وجہ سے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کے متعلق فرمایا کہ لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، ہر امت کے لیے ایک امتحان ہے، فتنہ ہے، آزمائش ہے، اور میری امت کا فتنہ، میری امت کا امتحان، میری امت کے لیے سب سے بڑی آزمائش کی چیز مال ہے، مال۔ آج دیکھو مسلمان، اتنے حالات ہم لوگوں کے اوپر سخت ہیں، مگر پھر بھی ہماری زندگی میں نافرمانیاں ہیں، ہماری شادیوں میں نافرمانیاں، ہماری تقریبات میں نافرمانیاں، کھلی ہوئی نافرمانیاں ہیں اللہ تعالیٰ۔ ابھی ایک موضوع پر گفتگو ہو رہی تھی شادی کے، تو ایک صاحب نے کہا کہ بھئی وہ دف بجانے کی اجازت ہے یا کسی کے نزدیک مرفع بجانے کی گنجائش ہے، مگر کیا کسی کے نزدیک اس کی گنجائش ہے کہ شراب پی کر کے لوگ مرفع بجائیں اور تم ان کو پیسہ دو؟ یہ کس کے نزدیک جائز؟ تم کو معلوم ہے کہ شراب پی کے مرفع بجا رہے ہیں، تم ان کو پیسے دو گے؟ تمہاری شادی میں برکت آئے گی؟ کوئی کہتا ہے ٹھیک ہے ہمارے نزدیک اس کی گنجائش ہے، میں نے کہا جس چیز کی آپ کے نزدیک گنجائش ہو آپ برابر کرو وہ۔ مگر میں جیسے عرض کرتا ہوں کہ بھائی اگر کوئی آدمی رات میں اٹھ کے اللہ کا ذکر کرنا چاہے اور ایسی آواز سے ذکر کرے کہ لوگوں کی نیند خراب ہو، تو کسی ایک مفتی سے فتویٰ لاؤ میرے پاس، کسی مکتب فکر کا ہو، کہ بھائی اس کے لیے زور سے ذکر کرنا جائز ہے۔ جب لوگوں کی نیند خراب ہو تو زور سے ذکر کرنا، اللہ کا نام لینا، لا الہ الا اللہ پڑھنا، اللہ اللہ کہنا جائز نہیں ہے ایسے وقت میں جبکہ لوگوں کی نیند خراب ہوتی ہے۔ آپ رات کو اٹھیں، تہجد پڑھیں، ذکر کریں، اللہ کا نام لیں، تو اس کا اہتمام ضروری ہے کہ لوگوں کی نیند خراب نہ ہو۔ باجے کا فتویٰ مت لاؤ میرے پاس، ذکر کا فتویٰ لاؤ میرے پاس کہ کیا ایسے وقت میں ذکر کرنا جائز ہے؟ نہیں ہے، پھر عجیب حیرت کی بات ہے۔ اور ہم اللہ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں، اسی لیے ظالم مسلط ہو رہے ہیں ہمارے اوپر۔ خود مسلمانوں کے جو محلے ہیں ان محلوں کے اندر دیکھو لوگوں کی نیندیں حرام ہیں، رات کے 10-10، 11-11 بجے وہ بچتا ہے، وہ تو کم درجے کی مصیبت ہوتی ہے، پھر رات میں 3-4 بجے سے جو باجا بچتا ہے وہ اتنی بڑی مصیبت ہوتی ہے، پورے محلے کی نیند حرام ہوتی ہے، سینکڑوں لوگوں کی، ہزاروں لوگوں کی نیند حرام ہوتی ہے، بوڑھے پریشان ہیں، بچے اٹھ کے بلک بلک کے رو رہے ہیں، اور یہ بڑے پکے مسلمان ہیں، پکے سنی ہیں، جو نوٹ پھینک پھینک کے باجا بجانے والوں کو بول رہے ہیں اور باجا بجاؤ، کیسے پکے مسلمان ہیں والعیاذ باللہ، کیسے پکے سنی ہیں والعیاذ باللہ، والعیاذ باللہ۔ رقعے پہ لکھا ہوا ہے النکاح من سنتی، کبھی تو رقعے پہ کسی پیر طریقت کا بھی نام لکھا ہوا ہے، حضرت کی سرپرستی میں ہو رہا ہے، اور یہ ہو رہا ہے حضرت کی سرپرستی میں کہ یہ باجا بج رہا ہے، اور یہ پیسہ نکال نکال کے دے رہے ہو باجا بجانے والے کو، ہزاروں لوگوں کی نیند حرام کر رہے ہو، اللہ کی اتنی بڑی نافرمانی کرتے ہو، اور پھر چاہتے ہو اللہ کی رحمت آئے۔ دیکھو ہمارے ان گناہوں کی وجہ سے، ابھی میں سوچ رہا ہوں، ابھی یو پی گیا تھا،
اذان کی آوازیں نہیں آتی ہیں، محروم کر دیے گئے گناہوں کی وجہ سے. اب اتنی آواز کم کر دی گئی ہے کہ تھوڑے فاصلے پہ بھی آواز نہیں آتی. یہ سب اللہ کی نافرمانیوں کے نتیجے ہیں. اللہ کی طرف رجوع توبہ اختیار کریں، رجوع اختیار کریں، گناہوں سے توبہ کریں. اور جو گناہ کھلم کھلا ہو رہے ہیں، علانیہ ہو رہے ہیں، ڈھٹائی کے ساتھ ہو رہے ہیں، گناہوں کو گناہ نہیں سمجھا جا رہا ہے، ان کی بہت فوری فکر کرنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ کسی مریض کی فکر کی جاتی ہے جب وہ کینسر کے آخری درجے میں پہنچ گیا. ہاں بس ایسے ہی یہ حال. اللہ تعالی ہماری سب کی اصلاح فرمائے، اللہ تعالی ہم کو گناہوں سے بچائے اور ہمارے احوال کی اصلاح فرمائے، سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. عمر کا جو حصہ ہمارا غفلت میں نافرمانی میں گزر گیا اللہ تعالی اسے معاف فرمائے، جو باقی ہے تقوی والی طاعت والی زندگی نصیب فرمائے. امت کے تمام احوال کی اصلاح فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے.